السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، محترم سامعین، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سفر یعنی سفر معراج ایک ایسا سفر ہے جو عقل انسانی میں آنے والا نہیں ہے. ساتوں آسمان حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے گئے اور آپ نے ساتوں آسمانوں میں الگ الگ انبیاء کرام سے ملاقات کی، اس کی تفصیل سنیں. پہلے آسمان پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام سے ملے، دوسرے آسمان پر حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ، یہ دونوں خالہ زاد ہیں، ان سے ملاقات ہوئی. تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام، چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام، پانچویں آسمان پر حضرت ہارون علیہ السلام، چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے ملاقات فرمائی. مسلم شریف اور تفاسیر کی کتابوں میں بالکل یہ بات موجود ہے، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. ڈسکرپشن میں پوری تفصیل موجود ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ کریں.